नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो जुमेरात के हवाले से है कि जुमेरात में कौन सा अमल है जो कि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने पूरे दिन के जो हैं वो बताए हैं अमाल। तो इंशाअल्लाह ताला जुमेरात के दिन का मैं आज आपसे वजीफा शेयर करूंगी। इसको आप जब इस दिन में कर लेंगे तो क्या आपको फजीलतें हासिल होंगी, क्या आपको इसकी बरकत हासिल होंगी, वो आज मैं आपसे जिक्र करूंगी इंशाअल्लाह ताला। इसके साथ साथ इंशाअल्लाह जुमेरात के दिन के हदीस मुबारका में इस दिन के हवाले से क्या जिक्र किया गया है, क्या इसकी फजीलत है, क्या इसमें पेश आने वाले वाकयात हैं, तो इंशाअल्लाह ताला वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। वजीफा जो है वो आज जुमेरात के दिन का है। इंशाअल्लाह ताला इसको करने वाले को अल्लाह ताला इतना माला माल कर देंगे दौलत से कि इंशाअल्लाह उसके घर में रखने की जगह नहीं होगी। सिर्फ और सिर्फ जुमेरात के दिन इस अमल को करने वाले को अल्लाह ताला बेपनाह दौलत से नवाजेंगे। बहुत ही आसान सा अमल है। वजीफा जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें। उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल बात करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया है कि आज का जो वजीफा है वो जुमेरात के हवाले से है कि जुमेरात के दिन ऐसा अमल जो कि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब हुज्जतुल इस्लाम में फरमाते हैं। उन्होंने इन औरात को जो 7 दिन के मुकम्मल औरात हैं उसमें उन्होंने किया और इसको पाया, इसके फजाइल को जिस तरह से पाया उस तरीके से उन्होंने हमारे साथ जो जिक्र किया। हुज्जतुल इस्लाम में इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जुमेरात के दिन में ये अमल करने वाले को अल्लाह ताला बेपनाह दौलत अता फरमाते हैं। इतनी दौलत कि अल्लाह के हुक्म से घर में रखने की जगह नहीं होगी, इतना माला माल अल्लाह ताला उसको फरमा देंगे। इसके अलावा मैं जुमेरात के फजाइल भी जिक्र करूंगी। तो वजीफा जो मैं पहले इसलिए जिक्र कर दूंगी कि कुछ लोगों को ये एतराज होता है कि वीडियो जो है वो बहुत लेंथी है या बड़ी है। तो वजीफा मैं पहले इसलिए जिक्र करूंगी जो लोग नहीं चाहते हैं कि उनके इल्म में इजाफा हो, क्योंकि अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा करते हैं उसी को अपने दीन का इल्म देते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला जो लोग सिर्फ वजीफा देखने के लिए उन्होंने क्लिक किया है तो सिर्फ वजीफा देखकर वो स्किप कर दें वीडियो को, और जो लोग चाहते हैं कि अल्लाह के दीन का इल्म उनके पास आए, उनको पता चले कि अल्लाह ने इस दिन में क्या पैदा फरमाया था, ये इस दिन की क्या फजीलत हदीस मुबारका में बयान हुई है, तो इंशाअल्लाह ताला वो शुरू से लेकर एंड तक वीडियो को जरूर देखेंगे। तो वजीफा निहायत आसान है। जुमेरात के दिन सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक का आपने ये जिक्र करना है, ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक्कुल मुबीन, ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक्कुल मुबीन को आपने 1000 मर्तबा पढ़ना है। चलते फिरते उठते बैठते काउंटर पर काउंट कर लेंगे आप, 1000 मर्तबा आपने तादाद को मुकम्मल कर लेना है। इंशाअल्लाह ताला जुमेरात के दिन इसको पढ़ने वाले को अल्लाह ताला माला माल कर देंगे। अल्लाह ताला इतना रिस्क अता फरमाएंगे कि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उसके घर में रखने की जगह नहीं होगी। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इस तरह से उसको माला माल फरमाएंगे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि जुमेरात के दिन की फजीलत भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। वजीफा निहायत आसान है। चलते फिरते उठते बैठते आपने अल्लाह के इस नाम को ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक्कुल मुबीन को आपने 1000 मर्तबा आपने पढ़ना है। बहुत ही आसान सा अमल। उसके अलावा में जुमेरात के दिन जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमेरात का दिन हफ्ता भर में फजीलत वाला दिन है। हदीस पाक में इसकी रात को रोशन रात फरमाया गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमेरात की रात रोशन रात है। महबूब रब्बुल आलमीन रहमतुल लिल आलमीन शफीउल मदीनीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैसा इंदल्लाहि यौमुन वला लैलतुन तअदिलु लैलतुल गुराया वल यौमुल अज़हर। अल्लाह ताला के नजदीक कोई दिन और रात जुमेरात और जुमा के बराबर नहीं हो सकती। ये जामिया सगीर जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 372 की रिवायत है। हदीस शरीफ में है कि जुमेरात और जुमा में 24 सातें ऐसी होती हैं कि अल्लाह ताला हर सात में 6 लाख काफिरों को इस्लाम की तौफीक देकर दोज़ख से आजादी अता फरमाते हैं। फैजुल कदीर की जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 395 की हदीस है। जुमेरात के रोज बंदों के आमाल बारगाह खुदाबंदी में पेश किए जाते हैं तो अल्लाह करीम अपने करम से इनकी मगफिरत फरमाता है, सिवाय उन लोगों के जो आपस में बोग्ज और इनाद रखते हैं या काते और रहम होते हैं।
حدیث شریف میں آیا ہے تورز الاعمال اللہ تعالی یوم الاثنین والخمیس فیغفر اللہ الا ما کان من مشاۃ حنین او قاطع رحم۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بروز پیر جمعرات اعمال بارگاہ خداوندی میں پیش کیے جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ مغفرت فرماتا ہے، مگر بغض اور اناد رکھنے والوں کی اور قطع رحم کرنے والوں کی مغفرت موقوف کر دی جاتی ہے، روک لی جاتی ہے جب تک وہ اپنے ان اعمال سے باز نہ آ جائیں۔ جامع صغیر جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 250 کی حدیث ہے۔ اسی طرح جمعرات کے روز اللہ تعالیٰ جنت کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جمعرات کے روز جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں، ہر مومن بندہ کی مغفرت کر دی جاتی ہے سوائے اس شخص کے جو کسی بھائی سے اناد رکھتا ہو۔ حدیث پاک میں آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تفتح الابواب الجنت اليوم الاثنین و یوم الخمیس، کہ اللہ تعالیٰ بروز پیر اور جمعرات کو جنت کے دروازے کو کھولتا ہے۔ اس بندے کو جو اپنے بھائی کے درمیان میں بغض رکھتا ہو، اپنے بھائی کے لیے اناد رکھتا ہو، اللہ تعالیٰ اس کو مہلت دیتا ہے کہ تم آپس میں صلح کر لو۔ اس کے علاوہ جمعرات کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ باعث برکت ہے، اس دن میں سفر پر جانا باعث ظفر اور کامیابی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کے لیے جمعرات کے روز سفر کیا کرتے تھے، اور عام سفر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عام سفر میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمعرات کو اختیار فرماتے تھے۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کانا یستحب ان یسافر یوم الخمیس، حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم جمعرات کے روز کو سفر کرنا دوست رکھتے تھے۔ امام قزوینی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جمعرات کا دن بڑا مبارک دن ہے، خاص کر کے طلب حاجت اور ابتدائی سفر کے لیے، اور سخر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمعرات کو سفر پر جاتے تھے اور وہ بڑے ہی مالدار بن گئے تھے، لہٰذا جمعرات کو تجارت کرنے کے لیے جانا یا اس قسم کے کسی عمل کو کرنا جس کے لیے آپ کا مقصود جو ہے وہ مال حاصل کرنا ہوگا تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو مالدار بنا دیں گے۔ اس کے علاوہ اگر کسی شخص کی حاجت پوری نہ ہوتی ہو تو اسے جمعرات کے روز طلب کر لے، انشاءاللہ تعالی اس کی وہ حاجت اللہ پاک پوری فرما دیں گے۔ حدیث شریف میں سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رحمت للعالمین شفیع المدینین نے فرمایا کہ جمعرات کا روز حاجتوں کے پورا ہونے کا دن ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی وجہ دریافت کی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابراہیم خلیل اللہ بادشاہ مصر کے پاس جمعرات کے دن تشریف لے گئے تو اس نے آپ کی حاجت پوری کی اور آپ کو حاجرہ عطا کی۔ غنیۃ الطالبین جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 73 کی یہ حدیث ہے جو کہ میں نے آپ سے سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی ذکر کی ہے۔ علم حاصل کرنے کے لیے صبح سویرے بیٹھنا بھی مندوب ہے، اور علم کوئی کتاب شروع کرنی ہو یا اس کی ابتدا کرنی ہو تو جمعرات کے دن سے بزرگان دین جمعرات کے دن سے کیا کرتے تھے، کیونکہ جمعرات کو یوم نور اور علم نور بھی کہا جاتا ہے۔ تاہم جمعرات کے دن علم کو شروع کرنا باعث برکت ہے۔ فیض القدیر جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 71 کی حدیث ہے۔ بعض جامع علم اور ولایت والے جو ہیں وہ اس کو پیر سے بھی شروع کرتے ہیں، لیکن جمعرات کو بھی ابتدا کرنا کسی بھی چیز کی باعث برکت ہے۔ جمعرات کے دن جو ہے وہ ناخن کاٹنا، تراشنا، بال اکھیڑنا اور پاکی حاصل کرنا، جمعرات کے دن غسل کرنا، خوشبو لگانا، نیا لباس پہننا بھی جمعے کے دن کی طرح ہی ہے۔ اسی لیے جو ہے وہ جمعرات کے دن بھی غسل وغیرہ کرنا، خوشبو لگانا اچھا سمجھا گیا ہے اس کو۔ یہ جامع صغیر کی حدیث ہے۔ اور اس کے علاوہ میں جمعرات کے دن سورہ دخان کی تلاوت باعث برکت ہے، اور اس کے پڑھنے والے کی اللہ تعالیٰ بخشش فرما دیتے ہیں اور اس کے لیے جنت میں ایک محل تیار فرماتے ہیں۔ اس کے حوالے سے حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی من قرأ حامیم الدخان فی لیلۃ الجمعۃ او یوم الجمعۃ بنی اللہ لہ بیتا فی الجنۃ من قرأ حامیم الدخان فی لیلۃ الجمعۃ غفر لہ۔ جو شخص سورہ حامیم دخان کو جمعہ کی رات یعنی جمعرات والے دن یا جمعہ کے روز پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں عالی شان محل تیار فرماتا ہے۔ جامع صغیر جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 200 کی یہ حدیث ہے۔ تو جو جمعرات کی رات یا جمعہ کے دن میں حامیم دخان پڑھے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی بخشش کر دی جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کے حوالے سے بے حد میں نے جو آپ سے حدیثیں ذکر کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہیں، اس دن کے حوالے سے ہیں، اس دن کی بڑی برکت ہے، بڑا ہی برکت والا دن ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس دن میں آپ یہ عمل ضرور
کر لیں۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب حجت الاسلام میں انہوں نے پورے دنوں کے وظائف جو ہیں وہ شیئر کیے ہیں، پہلے بھی میں آپ سے ذکر کر چکی ہوں، دوسرے دنوں کے وظائف میں نے آپ سے شیئر کیے ہیں۔ یہ جمعرات کے دن کا وظیفہ ہے، جو بھی 1000 مرتبہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین کو پڑھ لے گا تو انشاءاللہ تعالی مالا مال ہو جائے گا، اتنا اللہ پاک اس کو نواز دیں گے کہ اس کے گھر میں رکھنے کی جگہ نہیں ہوگی۔ بہت ہی مجرب اور آزمودہ عمل ہے، انشاءاللہ اس کو ضرور کریں، ضرور اس کے اوپر عمل کریں، اللہ پاک آپ کو توفیق دیں کہ آپ اس کو کرنے والے بن جائیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ جب میں مایوس ہو جاؤں کہ میری دعائیں قبول نہیں ہوتی تو یہ یاد کرنے میں میری مدد فرما کہ تیرا پیار اور رحمت میری مایوسیوں سے کہیں زیادہ ہے اور میری زندگی کے بارے میں تیرے فیصلے میری خواہشوں سے کہیں بہتر ہیں۔ یا اللہ میری وہی دعا قبول فرما جس میں تیری رحمت اور تیری رضا شامل ہو، اور مجھے ایسا کچھ نہ عطا فرما جس میں میری بربادی پوشیدہ ہو۔ یا اللہ مجھے اپنی رحمتوں میں گھیرے میں رکھ اور مجھے کبھی بھی میرے نفس کے حوالے نہ کرنا، مجھ پر اپنی برکھا برسانا یا اللہ، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔